السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ناظرين الكرام، استوديو الأذان کی خصوصی پیشکش کام کی بات لے کر میں آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ایک بہت ہی عظیم صفت ہے جو ہماری زندگیوں میں ہونی چاہیے، مگر وہ نظر آتی بہت کم ہے. بہت کم ایسے انسان ہیں کہ جن کی زندگیوں میں یہ مثالی صفت نظر آتی ہو اور دیکھنے کو ملتی ہو. یہ صفت ہے صفت حلم، حلم جس کو بردباری کہا جاتا ہے. یہ اتنی عظیم صفت ہے کہ اللہ رب العالمین کے 99 ناموں میں سے ایک نام ہے حلیم، وہ حلم والا ہے، وہ بردباری والا ہے. حلم کیا چیز ہے؟ یہ صبر کا بہت ہی اعلیٰ درجہ ہے، صبر کا بہت ہی اعلیٰ رتبہ ہے کہ انسان کو اپنے غصے پہ قابو ہو، غصے پہ کنٹرول ہو، بات بات پہ اسے غصہ نہ آتا ہو، وہ اپنے اعصاب پہ قابو رکھتا ہو، اپنے نفس پہ کنٹرول رکھتا ہو، اور خاص کر سامنے والا جب اس کے ساتھ جہالت کرتا ہے، سامنے والے کی جہالت کا مقابلہ وہ شرافت سے کرتا ہو، مروت سے کرتا ہو. یہ بہت عظیم صفت ہے. عام طور پہ ہوتا یہ ہے، ہم جہالت کے جواب میں جہالت کرنے لگتے ہیں. سامنے والے نے جیسے ہی جہالت کی، ہم بھی شرافت کو چھوڑ کر جہالت پہ اتر آتے ہیں. حلم یہ ہے کہ سامنے والا جتنی جہالت کا ثبوت دے، ہم اسی قدر اعلیٰ شرافت سے اس کی جہالت کا مقابلہ کریں. جس کو قرآن مجید نے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، کہ رحمان کے بندے وہ ہیں کہ زندگی میں جب بھی ان کا سابقہ جاہلوں سے پڑتا ہے تو وہ سلام کر دیتے ہیں، یعنی جاہلوں سے کبھی الجھتے نہیں، اور جاہل ان کے ساتھ جہالت کر کے ان کی شرافت کو، ان کی مروت کو جب چیلنج کرتا ہے تو وہ کبھی اپنا دامن شرافت اپنے ہاتھ سے چھوٹنے نہیں دیتے، وہ ہمیشہ مروت کے تقاضوں پہ قائم رہتے ہیں. بہت کم ایسے لوگ نظر آتے ہیں کہ جن کے اندر یہ صفت حلم پائی جاتی ہو. سامنے والا کتنا گرم کیوں نہ ہو جائے، یہ ہمیشہ ٹھنڈے ہی رہتے ہیں. یہ بڑے وزندار انسان کی علامت ہے، صاحب کردار کی علامت ہے. تاریخ میں ایک نام ملتا ہے، احنف بن قیس رحمت اللہ علیہ. یہ حلم میں اپنی مثال آپ تھے. ان کے حلم اور ان کی بردباری کی مثالیں جو ہے تاریخ میں پیش کی جاتی ہیں اور تاریخ کے صفحات پہ رقم ہے. صحابہ میں ایک صحابی تھے، وفد عبد القیس، جو بحرین سے آیا تھا. وفد عبد القیس کے امیر اور سردار تھے، ان کا نام تھا اشج. پیارے نبی نے اشج عبد القیس سے فرمایا تھا ان فیک لخصلتین یحبہما اللہ الحلم والانا، تمہارے اندر دو ایسی عادتیں میں دیکھ رہا ہوں، دو ایسی صفات میں دیکھ رہا ہوں جو اللہ کو بہت پسند ہیں. ایک ہے الحلم، بڑے بردبار معلوم ہوتے ہو تم، اور دوسرے الانا، کسی بھی کام کو کرتے ہوئے جلد بازی سے نہیں کرتے ہو، اطمینان اور سلیقے سے کرتے ہو. پیارے نبی نے فرمایا یہ دو صفتیں اللہ کو بہت پسند ہیں، حلم کی صفت اور جلد بازی نہ کرنے کی صفت. آئیے یہ صفت ہم اپنے اندر پیدا کریں، پر یاد رہے کہ یہ صفت پیدا کرنا اتنا آسان بھی نہیں. نفس سے لڑنے کی ضرورت ہے، شرافت اور مروت کے تقاضوں پر ہمیشہ قائم رہنے کی ضرورت ہے. رب العالمین ہمیں یہ صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.